वेलकम नाजरीन, प्रोग्राम डीएनए के साथ हाजिर हैं। मैं हूं अंजुम रशीद और मेरे साथ हैं पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी और तजिया निगार खुशनूद अली ख़ान। नाजरीन, मियाँ नवाज शरीफ के इंटरव्यू ने जो पाकिस्तान के एक अंग्रेज़ी अखबार में शाया हुआ, उसने पाकिस्तान की सियासत को और पाकिस्तान की रियासत को भौंचाल का शिकार कर दिया है। एक बहुत बड़ा बहरान खड़ा हो गया, बल्कि पूरी दुनिया, रूस, चीन, भारत, अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस, सब के सब मुल्क पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं। और सबसे बड़ा इशू यह है कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म ने, जो 3 बार वज़ीर आज़म रहे, उन्होंने क्या कह दिया। उन्होंने जो इंटरव्यू दिया, वो उसमें जो कुछ सवालिया शक्ल में उन्होंने अपना बयानिया बयान किया, लेकिन उनका बयानिया जो है वो सवालिया शक्ल में तो था, लेकिन उनका मतलब और बयान बहुत वाज़े था। एक तो बयान का मतलब उनका ये था कि मुंबई में जो 2008 को हमला हुआ, जिसमें 150 लोग मारे गए और बहुत सी जगह फायरिंग हुई शहर के मुख्तलिफ इलाकों में, मुंबई के, और ताजमहल होटल को आग लगा दी गई और पूरा हिंदुस्तान खौफ की लपेट में आ गया, उस वाक़े में पाकिस्तानी मुलव्वज़ थे, ये मियां नवाज शरीफ ने कहा है। और वो पाकिस्तानी जो है वो पाकिस्तान से गए, ये भी उनके बयान के अंदर बहुत वाज़े तौर पर मौजूद है। और ये भी उनके बयान के अंदर मौजूद है कि उनके पाकिस्तान से, दहशतगर्दों के पाकिस्तान से जाने में रियासत जो है वो सहूलतकार थी। दूसरी बात उसके अंदर ये कही गई है कि पाकिस्तानी क्योंकि मुंबई के हमले में मुलव्वज़ थे, इसीलिए हमने मुंबई के हमले के ख़िलाफ़ जो है वो मुकदमा दर्ज किया पाकिस्तान में, और उसका ट्रायल भी किया, और ट्रायल हम जो है वो मुकम्मल कर सकते थे, लेकिन हमने जानबूझ के ट्रायल मुकम्मल नहीं किया। ये मियां नवाज शरीफ का मतलब बहुत वाज़े है उसमें। और मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान की फ़ौज को एक इंतहाई मुश्किल में डाल दिया है, एक चार्जशीट कर दिया है और एक बड़ा ही ख़तरनाक हमला कर दिया है, जिससे पूरी पाकिस्तान की रियासत जो है वो हिल के रह गई है। तो खुशनूद अली ख़ान, क्या आप इसे एग्री करते हैं कि वाकई ऐसे ही है उसका बयान, या कुछ और मतलब है इसका? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अनगिनत दरूद व सलाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर, उनकी आल पर और उनकी औलाद पर। अंजुम रशीद, आपने बुनियादी तौर पर तो बातें कह दी हैं सारी, लेकिन मैं इसे और तरह देखता हूँ। कैसे? चले डेवलपमेंट बता देता हूँ। पाकिस्तान में पहली बार कौमी सलामती कमेटी का इजलास होता है और हमें खबर फौज से मिलती है, जनरल गफूर से मिलती है, आईएसपीआर से। हाँ। लेकिन जो हुकूमत है उसकी तरफ से आज क्लेम आता है कि ये मैंने बुलाया था, यानी अच्छा। प्राइम मिनिस्टर बुलाया। क्यों प्राइम मिनिस्टर क्यों क्लेम कर रहा है? इसलिए क्लेम कर रहा है कि वो फौज, उन्हें कहा गया कि फौज को नहीं मारना। ये मैं सारी स्टोरी आपको बयान। अच्छा, नहीं, ये इस कहानी से पहले आप हमें अगर ये बता दें हमारे नाज़रीन को कि आप क्या समझते हैं कि ये मियां नवाज शरीफ को बयान देने की ज़रूरत क्यों पेश आई, जिस पे आप बहस कर रहे हैं कि सलामती कौंसिल का इजलास तो इसके बाद आया ना, तो वो मियां नवाज शरीफ की कौन सी ज़रूरत थी जो उन्होंने अपने बयान में पूरी किया कि सलामती कौंसिल को इजलास बुलाना पड़ा, और सलामती कौंसिल को इजलास क्यों बुलाना पड़ा, इस पर भी हमें बात करें। देखिए, बहुत बिल्कुल क्रक्स ऑफ द मैटर मैं आपको बयान करूँ। लोग सुबह से मैंने देखा हाँक रहे हैं इधर की उधर की। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में शामिल ना करने के लिए 3 माह का वक्त दिया गया था, दहशतगर्दों की फाइनेंसिंग करने। हम नहीं, फाइनेंसिंग नहीं, कि हम लॉन्च भी नहीं कर रहे और कुछ नहीं कर रहे, ये वक्त था। नहीं, ये जो ग्रे लिस्ट की बात कर रहे हो, ये एक तंजीम है जो मैं कोई बात मुकम्मल ही नहीं कर पा रहा। ये वक्त था 21 फरवरी से 21 मई तक, और हमें साबित करना था कि हम कोई दहशतगर्द लॉन्च नहीं कर रहे, कोई फाइनेंस नहीं कर रहे, हमारी सरजमीन पर कुछ नहीं। एग्जैक्टली, फाइनेंस। 9 दिन पहले, सिर्फ 9 दिन पहले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने ये वाला बयान देके, जिसमें मुंबई वाला भी था और जिसमें 150 आदमी को मारने की बात भी थी और जिसमें रियासती दहशतगर्दी भी थी और सब कुछ, हमारे मुंह पर कालक मल दी। अब इस पर डिस्टर्ब किसने होना था? सबसे पहले कौमी इदारों ने होना था, मुल्की सलामती के इदारों ने होना था, फौज ने। लिहाजा पहली बार ऐसे हुआ कि
شاہد خاقان عباسی کو فوج نے قومی سلامتی کمیٹی میں طلب کیا. نواز شریف کو کیا پرابلم تھا, کیوں اس نے کہا ایسا؟ یہ تو یہ تو یہ بات ہے, میں نے آپ کو بتا دیا. دیکھو ایک, اب آپ فوج پہ حملہ کرنا چاہتے ہیں, آپ جس طرف چل پڑے, فائدہ کیا لینا چاہتے ہیں, آپ جس طرف چل پڑے ہو, فوج کو یا اداروں کو یہ معلوم ہے کہ کون کس ملک کے سفارتکار سے یا کس ملک سے بات کرتا ہے. میاں محمد نواز شریف نے بنیادی طور پر کسی اور کے حوصلے پر یہ بیان دیا ہے, اور میں پورے یقین سے کہتا ہوں یہ وقت ثابت کر دے گا کہ انہوں نے کسی اور کے ترابے کھینچنے پر یا ڈورے لانے پر یہ سارا کام کیا ہے. امریکن اس سے باہر نہیں ہے. مجھے آج جو آپ کا کرنل جوزف ہے وہ کل کیوں نہیں بھیجا تھا, اور مجھے ایک اور بات کا جواب بھی دے دے. آپ کے وزیر اعلیٰ کا, وزیر داخلہ کا کہنا یہ ہے میرا کوئی دشمن نہیں ہے. کس نے انکار کر دیا تھا؟ احسن اقبال نے, کہ میں کرنل جوزف کو نہیں بھیجتا. لہذا انہوں نے ارینج کیا, احسن اقبال کو گولی مروائی, اس کی قسمت تھی وہ بچ گیا. وہ آج دن میں واپس اسلام آباد آیا ہے, اور انہوں نے طیارے سے, مطلب کل جو قومی غیرت کا ایشو تھا آج تو وہ نہیں تھا. کل تو قومی غیرت تھی کرنل جوزف کو بھیجنا, کل تک تو کوئی استثناء نہیں تھا, کل تک کچھ بھی نہیں تھا, اور آج اچانک وہ چلا گیا. اب اس کا جہاز آنکھیں پرسوں کھڑا ہوا, قوم کو ذہنی طور پر تیار کیا. خوشنود علی خان, یہ بیان انہوں نے اس لیے دیا ہے کہ فوج جو ہے وہ, کیونکہ میاں نواز شریف کو نظر آ گیا تھا کہ انہیں جو ہے وہ نااہل قرار دے دیا گیا ہے, وہ صدارت نہیں کر سکتے. ان کے سارے مقصد ہی حل ہو گئے, ان کے سارے مقصد حل ہو گئے, اور انہیں سزا نہیں, انہیں اور انہیں سزا بھی دی جانے والی ہے. اور سزا, آپ کو میں بات بتاؤں, ابھی سزا جو ہے نا ایسے نہیں دی جائے گی, اس کی معافی کا چکر بھی ہے, اور اسے اس معافی سے بچا لیں گے, مطلب وہ نہ لے سکے, یہ بھی ایک کہانی ہے. وہ اور انہیں سب سے زیادہ تکلیف اس وقت ہوئی جب ان کی پارٹی ٹوٹنا شروع ہو گئی, تو اس پہ جو ہے انہوں نے فوج پہ حملہ کیا ہے, اور وہ چاہتے ہی ہیں کہ فوج پیچھے ہٹ جائے, انہیں الیکشن جو ہے وہ لڑنے کے لیے سہولت فراہم کرے, اور اتنی سہولت فراہم کرے کہ میاں نواز شریف 2/3 میجورٹی سے جیت کے اپنی نااہلی کو ختم کرے. مجھے آپ کی اس بات سے اتفاق نہیں. ایک منٹ, ایک اور بھی, یا ان کی یہ 2/3 میجورٹی سے پارلیمنٹ میں آ سکیں, اور یہ اپنی نااہلی کو ختم کر سکیں, اور نیب کا قانون ختم کر سکیں, اور بری ہو کے دوبارہ وزیر اعظم بن جائیں, یا کم سے کم انہیں پاکستان سے باہر اسیلم جانے کے لیے اجازت دے دی جائے. یہ بیان انہوں نے غیر ملکیوں کو متاثر کرنے کے لیے دیا ہے, ان کی مدد مانگنے کے لیے دیا ہے, اور آپ بھی تقریباً یہی کہہ رہے ہیں. دیکھیں فوج جو ہے نا وہ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. آج جو کچھ آپ نے قومی سلامتی کمیٹی میں فوج کے ساتھ کیا ہے اس ملک کی تاریخ میں پہلے نہیں ہوا. آپ اس کمیٹی میں گئے, آپ نے مذمت کی نواز شریف کی, آپ نے مذمت کی نواز شریف کے بیان کی, آپ باہر آئے, آپ کو بلایا میاں محمد نواز شریف نے اور کہا کون ہوتے تم مذمت کرنے والے, میں تو یہ دیکھو یہ کہہ رہا ہوں, اور انہوں نے عدالت کے باہر کہہ دیا کہ میں اپنے بیان پر قائم ہوں, اور ان کی بیٹی نے مورے تصدیق ثبت کر دی. اب بات یہاں ختم نہیں. اور وہ آپ کے وزیر اعظم نے جو سلامتی کونسل میں ایگری کر کے آئے تھے, باہر انہوں نے کہا کہ میں میاں نواز شریف کے ساتھ کھڑا ہوں, فوج کے ساتھ نہیں کھڑا. پاکستانی ریاست جو ہے وہ سپلٹ ہوتی بھی نظر آ رہی ہے, فوج الگ اور حکومت الگ. انہیں دے گی, آپ کا یہ فکر لیتا ہوں میں, فوج سپلٹ ہونے دے گی نہیں ریاست کو؟ پی ٹی ایم کو کام کرنے دیا, پھر پی ٹی ایم لگی گئی نا. آپ کو ایک اور بات بتا دوں, یہ مجھ سے ضرور پوچھیے گا کہ پی ٹی ایم والا معاملہ یہ ہے, اس میں نواز شریف کا انوال کیا کہہ رہے ہو کیا, اگر خوشنود علی خان صاحب کہ کیا فوج اگر سپلٹ کو روکنے کے لیے وہ وزیر اعظم کو معطل کر سکتی ہے, برطرف کر سکتی ہے, مارشل لگا سکتی ہے؟ کیا تاریخ ہے, کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ کیا تاریخ ہے آج, کیا تاریخ ہے آج؟ جو ہے 14 کل صبح 15 نامیٹڈ ہو جائے گا نگران وزیر اعظم. کیا باتیں کر رہے ہو, جب آپ کو میری جگہ پہ یہاں بٹھا دیا جائے تو میں زیرو ہو گیا, کل یہ زیرو ہو جائیں گے. اب یہ ضد کر رہے ہیں فوج سے, اب یہ فوج کی بےزتی کر رہے ہیں, یہ کہتے ہیں ہم 31 کی یا جو بھی آخری تاریخ ہوگی اس کی رات کو جائیں گے. لیکن انجم رشید, اتنے گنجلک معاملے پیدا ہو گئے ہیں کہ میں, آپ کو پتا میں جہاں رہتا ہوں وہاں قریب ہے ہیلی پیڈ. دیکھو صبح 6 بجے میں نے پہلے ہیلی کاپٹر کی آواز سنی,
آپ کو ایک اور بات بتا دوں, آپ فوجی ہیلیکاپٹر کی بات, میں فوجی ہیلیکاپٹر کی بات, فوجی ہیلیکاپٹر, اور ذرا سن لو, کل رات راول پنڈی میں کوئی نہیں سویا, کل رات میں کتنی بڑی بات کہہ رہا ہوں, راول پنڈی میں کل رات درجہ حرارت اتنا تھا, جی ایس یو میں کہیں بھی یار, کل رات راول پنڈی میں, اور کیا نہ کون یار, تم ایک تو بڑا مجھے وہاں لے جاتے ہو جہاں مجھے ساری بات, کل رات کوئی نہیں سویا, اور صبح سے اس ملک کی سلامتی اور استحکام کے اداروں کے لوگ کام پر لگے ہوئے ہیں. انجم رشید ڈرو اس وقت سے جب فوج ریئیکٹ کرے گی, اور فوج اپنی اور اپنے ملک کی بے عزتی پر ریئیکٹ کرے گی. لیکن فوج کے لیے اس کو ریئیکٹ کرنا بہت مشکل ہے, سن لو میری بات, کہ پوری بین الاقوامی برادری آپ پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے, امریکہ پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے, چین پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے, روس جو ہے وہ پاکستان کی دہشت گردی سے اور دنیا میں دہشت گردی سے جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہے, انہوں نے شنگھائی کانفرنس بنائی ہے اور وہ پاکستان پہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ یہاں دہشت گردی کو ختم کیا جائے, اور اب الزام آیا پاکستانی فوج کے اوپر کہ وہ دہشت گردی کی حمایت کر رہی ہے, تو ایسے میں پاکستانی فوج کے لیے کیسے ممکن ہے کہ وہ پاکستانی فوج پر کوئی دباؤ نہیں آیا؟ مثلا آپ نے شنگھائی کی اور چائنا کی بات کی, ہاں آپ مجھے یہ بتائیں, امریکہ کی بھی بات کر رہا ہوں, ایک منٹ, سی پیک جو ہے وہ نواز شریف کا بیبی ہے؟ یہ تو آصف علی زرداری کے دور کا ہے, آصف علی زرداری باقاعدہ کچھ دنوں کے بعد جاتے تھے, انہوں نے تو چھین لیا ان سے, یہ پیسے لے کے کھا گئے ہیں, یہ اربوں کھربوں لے کے کھا گئے ہیں. آپ ذرا ایک منٹ آپ مجھے یہ بتائیں, یہ آپ امریکنز کی کیا بات کر رہے ہیں؟ امریکنز نے اپنا ٹل لگا لیا ہے, امریکنز اس کی قدر کرتے ہیں جو ڈیلیور کرتا ہے. جنرل قمر جاوید باجوا ڈیلیور کر سکتا ہے, ہاں میں ایک بات مانتا ہوں, اس دفعہ جنرل قمر جاوید باجوا مارشل لا نہیں لگا رہے, اور یہی ان کی پریشانی ہے, ان کی نہیں میں حالات ایسے نہیں, ذرا مجھے نہ لے جاؤ نا تفصیلات میں, کیوں لوگوں کو تفصیل نہیں بتانی تو انہیں گھر لے کے جانی ہے؟ دیکھو بات سنو, میں فوجی کا بیٹا ہوں, ہاں میں کئی چیزیں, لیکن عوام کے سامنے بیٹھے ہو, ذرا کئی چیز اور ٹیلیویژن میں لوگوں کے سامنے بیٹھے ہو, میں نے بات کہہ دیا نا, نہیں کہی تم نے, کہو میں نے جو بات کہنی تھی وہ کہہ دی ہے. ایک بات یاد رکھنا, جنرل قمر جاوید باجوا اس ملک میں جمہوریت رکھنا چاہتے ہیں, اور سب سے زیادہ جمہوریت ہے, اور کسی ایک, دیکھو پوسیبل نہیں ہے, پوسیبل نہیں ہے, فوج مارشل لا لگائے, کرنے لگا تھا آپ نے روک دیا, پوسیبل نہیں ہے فوج مارشل, آپ نے ایک بڑی بات, بین الاقوامی, یہ جو آپ میں غلط فہمی ہے نا, بین الاقوامی پریشر, یہ جو آپ میں غلط فہمی ہے, ساری باتیں سٹیٹ کے قبضے, لیکن یہ بنانے ریپبلک نہیں ہے, کدھر گئے ہیں یہ سارے جو باغی تھے بلوچستان میں؟ دیکھو وہ آتے ہیں, چھپ کے آتے ہیں اور حملہ کرتے ہیں بم کا یا ریموٹ کا, لیکن اب ان کی کمر ٹوٹ گئی اور پاکستان پورے میں یہ حال ہے. ابھی بھی اور یہ ذرا سن لو, جب میں نے اگلے دن تمہیں کہا تھا نا, شہیدوں کے جنازے میں کیوں نہیں جاتے, یہ اس لیے نہیں جاتے, یہ یہاں امن نہیں چاہتے, ورنہ کیا دشمنی ہے؟ مجھے یہ ذرا بتاؤ, یار بتاؤ تو صحیح, مجھے اس ملک کے لیے جان دینے والا امپورٹنٹ ہے یا نہیں؟ نہیں دیکھو, اس کے جنازے میں جانا بنتا ہے یا عوام کا, نتھو کے چلے جاتے ہیں چھ مہینے کے بعد, تم کہ آپ کہہ رہے ہو کہ عوام کا الیکٹڈ نمائندہ جو ہے وہ امن نہیں چاہتا, عوام ہی تو امن چاہتے ہیں, عوام کا الیکٹڈ نمائندے پہ اتنا بڑا الزام کیوں لگا رہے ہو؟ مطلب ساری ایک لفظ ذرا غیر پارلیمانی, دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بنیادی بات یہ ہے, فوج کے لیے ایک بڑا مسئلہ ہے, اور مسئلہ یہ ہے کہ وہ خود جمہوریت رکھنا چاہتی ہے. جنرل قمر جاوید باجوا کو اس بات کا بہت ادراک ہے کہ فوج کے کرنے کے بہت سارے کام ہیں. ایک سیکنڈ, پہلے فکرہ تو مجھے مکمل نہیں کرنے دیا. دیکھیں جنرل قمر جاوید باجوا پچھلے اپریل میں اور مئی میں کتنے ملکوں کے دورے پر گئے ہیں؟ کافی ملکوں کے دورے پر گئے, سری لنکا, نواز شریف گیا, شاہد کاکا نباسی گیا, کوئی ان کا لیڈر گیا, کوئی ان کا وزیر, سن تو لو بھائی, آپ اگر اعداد و شمار کا لا دو نا کہ کتنے ملکوں میں گیا, تو پھر آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ سٹوری اس طرح سے نہیں ہے. لیکن آپ ذرا ایک بات کی مجھے اجازت دو کہ ایک بات کا جواب دینے دو. آپ کہہ رہے ہو کہ فوج جو ہے وہ مارشل لا نہیں لگانا چاہتی, لگانا چاہتی کی بات نہیں ہے, لوگوں نے ابھی جو ہے فوج نے یا دوسرے ہمارے لوگوں نے اقتدار میں آنے کے خواب, آپ جیسے جمہوریت پسندوں کے ڈر کے مارے نہیں لگاتی, نہیں اگر ڈر نہ ہو تو ہر آدمی اقتدار میں آنا چاہتا ہے,
سارے اس ملک میں کون آتا رہا اقتدار میں؟ فوج آتی رہی اقتدار میں. رکاوٹ ہے ہے رکاوٹ, اگر رکاوٹ نہیں ہے تو کیوں کیوں نہیں آ رہی؟ اچھا اس کا جواب ہم دیں گے, لیکن یہاں چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں اور اس کے بعد یہ بتائیں گے کہ رکاوٹ کے بغیر یہ خود سے یہ خواہش کیوں پیدا ہو گئی کہ ماشاء اللہ نہیں لگانا. ناظرین ایک چھوٹی سی بریک ہے, بریک کے فوراً بعد حاضر ہو رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ناظرین یہ جو ہم پوری بحث کر رہے ہیں وہ اس انٹرویو کے ارد گرد گھوم رہی ہے جو پاکستان کے ایک بڑے رپورٹر اور بڑے جرنلسٹ سرل المیڈا نے میاں نواز شریف سے کیا. تو میرا خیال ہے خوشیوند علی خان بھی سرل المیڈا کو ایک بڑا رپورٹر ہی سمجھتے ہوں گے, کیونکہ خود بھی آپ بڑے رپورٹر ہیں. آپ غیر جانے میں کیوں نہیں مانتا, ایمانداری سے کہا, میں کیوں نہیں مانتا. ہاں کیوں, دیکھیں رپورٹنگ بہت بڑی بات ہے. میں چیف ایڈیٹر ہوں, میں کہتا ہوں نہیں میں رپورٹر کے طور پہ بہت اچھا تھا. آپ مجھے یہ بتائیے, ڈان لی سائن اور ڈان لی اس پر ابھی تک کیا ہوا ہے؟ کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں ہوا. ایک سیکنڈ, سب نے اپنا رونا رویا اور کہا میں بھی نہیں تھا, میں بھی نہیں تھا, میں بھی نہیں تھا. اب یہ سٹوری پوری طرح نہیں چھپ رہی ہے. یہ سٹوری جو اب سٹوری ہے یہ ایک غیر ملکی اخبار میں بھی چھپی ہے اور پاکستان کے اس اخبار میں چھپی ہے جس میں ڈان لیکس ہوئی تھی, یعنی روزنامہ ڈان. میں اخبار کی مذمت میں تو اس لیے کچھ نہیں کہتا کہ اخبار کا حق ہے خبر چھایا کرنا. مجھے ایک سوال کا جواب دے دیں, آپ سے پوچھتا ہوں, ڈان لیکس پر کس نے کہا تھا کہ یہ ڈان لیکس آرکشن لیں؟ ہاں لیکن میری جان آج بات سنو, آج میاں نواز شریف نے سرل المیڈا کو بلا کر ڈان لیکس کی تصدیق کر دی. انہوں نے کہا کہ جو میں کیا کہہ رہا ہوں, میں یہی تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ صرف ڈان لیکس کی نہیں تصدیق کر دی, اس کی بھی تصدیق کر دی اور اس بات کی تصدیق بھی کر دی کہ ہمارے ملک کی فوج جو ہے وہ اس کی سب سے بڑی مد مقابل ہے. اور کسی ایک نے کہا تھا, مجھے اس کا نام نہیں یاد, کہ جب حالت جنگ ہو, ہم حالت جنگ میں ہیں, جب حالت جنگ ہو تو جو اپنی فوج کی مخالفت کر رہے ہوں وہی اس کے اصل دشمن ہیں. اب سرل میڈا جو ہے اس کی کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی. ایک منٹ مجھے ذرا اسی بیان کر لینے دو کہ سرل المیڈا نے ڈان کی وہ کہانی چھاپی تھی جس کے اوپر پورے ملک میں ہنگامہ ہوا تھا, لیکن وہ کہانی کیا تھی؟ وہ کہانی یہی تھی کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ پاکستان میں دہشت گردوں کی مخالفت کرتے ہیں اور فوج جو ہے وہ پاکستان میں دہشت گردی کی حمایت کر رہی ہے اور دہشت گردوں کو باہر بھیجنے میں کر رہی ہے. اب آپ ثابت کر رہے ہیں کہ نہیں, وہ بیانیہ اس کا بھی ہوئی ہے, ابھی وہ فوج کو بدنام کرنا چاہتا ہے. نہیں, میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ جو میں نے ڈان میں کہا تھا وہ بھی ٹھیک تھا اور جو آج کا ہے وہ بھی ٹھیک تھا, اور انہوں نے دھمکی بھی دی ہے کہ اگر آپ نے میرے ساتھ زیادتیاں بند نہیں کی تو میرے پاس اور بھی بہت سے راز ہیں. تو یہ انہوں نے جو فوج کے خلاف اتنا بڑا الزام تھا, یہ کہتے ہیں نواز شریف ایک بڑا حملہ کر دیا. سرل کو انٹرویو دیکھیں, ان کی بیٹی نے بھی کر دیا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں میاں نواز شریف کو جانتا ہوں. پہلی بات تو یہ کہ اس کے پاس کوئی کاغذ کہیں ہوگا, یہ جس بات پہ اتنا اڑ گئے نا, لیکن اس سے آگے مجھ سے نہ پوچھنا. جو دوسری بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں, سر المیڈا کو کیسے ڈھونڈا, ذرا سن لو سٹوری کے لیے. وہ نون رپورٹر ہے بھائی, کیسے ڈھونڈا ذرا سن تو لو. سٹار رپورٹر ہے, سن تو لو. سٹار رپورٹر میرے لیے تو کبھی نہیں آیا, میں نے زندگی میں سر المیڈا سے کوئی 40 زیادہ سٹوریاں, ذرا سن لو, سن لو, ایک صبر کر لو ذرا. دیکھیں سر المیڈا ملتان میں تھا, سر المیڈا پنجاب پر سٹوری کر رہا تھا, جنوبی پنجاب پر. اسپیشل جہاز بھیجا گیا, اسپیشل جہاز ہمارے پاس ایک یہاں ہے, اگر اس کا عکس دکھائیں. سرل المیڈا کے لیے اسپیشل پاسز جاری ہوئے کہ انہیں ذرا پروٹوکول دے دیں. یہ سارا کچھ فوج نہیں دیکھ رہی, ایک سیکنڈ, یہ کیا ثابت کرتی ہے؟ فوج نہیں دیکھ رہی, یہ کیا ثابت کرتی ہے؟ یہ ثابت کرتی ہے کہ نواز شریف فوج کے ساتھ
वो करना चाहता है जो वो कर सकता है। लेकिन नवाज शरीफ ये कह रहा नहीं, लेकिन मैं आपको बताऊं अगले मैं इसको नाज़रीन ये ना समझिएगा कि मैं को खबर दे रहा हूँ, मेरी खबर झूठी भी हो सकती है, मैं अंदाजे की बात कर रहा हूँ, साफ़ती तजर्बे का। आपको एक बात बताऊँ, आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास होने के बाद जो आपने फौज से की है और जिस तरह से आपने उसकी मजम्मत वापस ले ली है और आपने कहा नहीं नवाज शरीफ की नहीं है, वो बयान की थी और फिर उससे भी आप मुकर गए। अब यहाँ एक और स्टोरी मैं आपको सुनाता हूँ, ऐसे मुझे अच्छा नया नवाज शरीफ ने सिरिल अलमीडा को इसलिए बुलाया मुल्तान से कि मुल्तान से खाना खिलाया, उसकी तस्वीर है हमारे पास, इसलिए बुलाया कि सिरिल अलमीडा जो है वो पाकिस्तान तो वो फौज के खिलाफ तो जोर किस बात पर है, जोर किस बात पर है अपने। अभी ये कह रहे थे हमारे भाई कि ये बच्चा है, वो बच्चा है, मुल्क को ले गया, मुल्क को हिला दिया है, मुल्क को हिला दिया है। मुल्क उसने नहीं लाया सर, उसने लाया अलमीडा ने नहीं लाया, और किसी नवाज शरीफ ने लाया। बात सुनो, वो हमारे पास 40 स्टोरियां अच्छा सर हम तो नहीं देते, ये आप मुझसे पूछते हो फलानी बात बताओ और मैं चुप कर जाता हूं। खान मेरी एक बात सुनो, ये आप कैसे कह रहे हिला दिया, क्या इससे पहले जो बात आज नवाज शरीफ ने की है, क्या नवाज शरीफ ने पहली बार की है, इससे पहले जो रहमान मलिक ने की, इससे शाह महमूद कुरैशी ने की, इससे पहले असद दुर्रानी ने की, ये बात पहले रहमान मलिक को नहीं सुना, वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है ये गद्दारी है। लेकिन रहमान मलिक ने खुद कहा कि जो दहशत गर्दी थी मुंबई में वो पाकिस्तान से गए। आप एक सेकंड, शेख रशीद ने क्या कहा है, शेख चीन ने कहा मैं कलमे की कसम खाता हूं इन्होंने वो मुंबई वाले बच्चे के घर का पता दिया इंडिया वालों को, ये गलत कह रहे हैं। वो कहता है मैं कसम उठाता हूं, सुन ले मैं उसकी कसम का मैं भी बता देता हूं कि ये आपको याद होगा कि ये टेलीविजन पर अच्छा एक सेकंड उसके बाप का एक सेकंड ये बात यही करनी है कसाब। आप मुझे ये बताओ नवाज शरीफ के करीब उसके मीडिया को कौन कंट्रोल कर रहा है, और याद रखना मेरा भाई खलील मलिक उस वक्त मीडिया सेल में था और एक दो इश्तहार छपे अमेरिका में, एक रोग आर्मी और एक फील्ड स्टेट, वो लोग सिर्फ अंजुम रशीद बता रहा, मुझसे ना कहलवा ना, मैंने कहा मुझसे ना कहलवा, तुम क्यों आप वो बंदे प्लेस कर लो कि वो अब कहाँ है और क्या एजेंडा पाकिस्तान की फौज है। देखो ये क्या एजेंडा, अजीब बात है, गलत कह रहे हैं, अजीब जो फौज इस मुल्क को बचाती है वही निशाना। ओ ये बात जो आप ये कौन करता है, ये इंडिया करता है, ये इसराइल करता है, ये अमेरिका करता है, ये बात आपकी दुरुस्त है। लेकिन जो मियां नवाज शरीफ ने बात की है यार ये कोई नई बात नहीं है, ये पहले भी कही जाती रही है। मियां नवाज शरीफ क्योंकि एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी तरफ से ये कहना जो है इसका मतलब जो है वो बहुत इसका मतलब है पाकिस्तान का, ये जो मैंने बताया 21 फरवरी से 21 मई तक 9 दिन जो रहते हैं ये पाकिस्तान को नहीं निकालेगा इससे। और ये आपको बता दूं इसमें मियां नवाज शरीफ बेल आउट पैकेज मांग रहा है, अच्छा बेल आउट पैकेज एनआरओ खुशनुदी खा इस पे एनआरओ मांग रहे हैं, इलेक्शन मांग रहे हैं, इस पे हम बाद में बात करेंगे, फिलहाल हम एक ले रहे हैं ब्रेक, अब ब्रेक नाज़रीन हम छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा कहीं जाइएगा नहीं। वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन शहबाज शरीफ ने मियां नवाज शरीफ के बयान पर रद्देअमल का इजहार करते हुए कहा कि मियां नवाज शरीफ ने ऐसा नहीं कहा और मियां नवाज शरीफ के बयान को गलत समझा जा रहा है और उन्होंने फ़ौज की और जुडिशरी की बहुत खुलकर हिमायत की। लेकिन खुशनुद्दीन खान मियां नवाज शरीफ ने जो है वो शहबाज शरीफ को शट अप कॉल दे दी कि आप अकेले मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को नहीं, मैंने पहले बता चुका हूँ मैं कि शाहिद खाकान अब्बासी को बुलाया और उन्हें कहा कि अच्छा आप कौमी सलामती कमेटी के इजलास बुलाते हो और मेरी मजम्मत करते हो। उन्होंने कहा हजूर जान के मान पाऊँ गलती हो गई, क्या करना अब ये कहानी सुनो। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने उसे 6 जर्नलिस्टों की एक फहरिस्त दी, प्राइम मिनिस्टर को 6 जर्नलिस्टों की एक फहरिस्त दी जो उनके लाडले हैं। मैं और बहुत सारी बातें कह नहीं सकता लेकिन नहीं कहता। उन्हें कहा सिर्फ इन्हें बुलाओ और प्रेस कॉन्फ्रेंस करो। वो पीटीवी ने रिकॉर्ड की लेकिन वो नहीं चली और उन जर्नलिस्टों को कह दिया गया कि नवाज शरीफ के कहने पर आपको बुलाया था, आप इसमें फलां बात रिपोर्ट नहीं करेंगे। एक जर्नलिस्ट ने हमारे चैनल पर कोई बात रिपोर्ट कर दी और बाद में मैंने उसे फोन किया और पूछा तो उसने कहा नहीं नहीं उन्होंने नहीं कहा। देखो आप आ जाते हैं, देखो देखो ये एक साइड है, दूसरी साइड इसकी ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने मियां नवाज शरीफ के साथ
ثابت قدمی سے کھڑے ہو کر وہ سلامتی کونسل کی میٹنگ سے اٹھ کے آئے تھے جب وہ پرائم منسٹر سے ملے ثابت قدمی ثابت قدمی سے کہ کس کے خلاف کھڑے ہیں افواج پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑا نیشنل سیکیورٹی کونسل کے خلاف کھڑے ہیں اس نے کہا میں افواج پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑا میں میاں نواز شریف کے ساتھ نہیں کھڑا نا انہیں امریکہ میں ان کے کس سے مذاکرات ہوئے تھے وہ پرائم منسٹر کیسے بنے تھے اس سٹوری پہ کوئی کام کر لینا دیکھ پرائم منسٹر تو بنے تھے میاں نواز شریف کے کہنے پہ آپ کو ایک بات بتاؤں ایک وفاداری پوری کر رہا ہوں وہ پوٹھوہار کی وجہ سے بنے تھے اور فیملی بیک گراؤنڈ کی وجہ سے بنے تھے اور انہیں کچھ اور کہہ رہے تھے وہ دو کشتیوں وہ میاں نواز شریف سے وفاداری کی وجہ سے سوار تھے دیکھے نہیں آج میاں نواز شریف نے کہا میں دھکا دے دوں گا اس کشتی سے دیکھو لہذا وہ فوراً واپس وہاں وہاں مزمت کر کے آئے شاید خاقان عباسی صاحب نے ایک سیکنڈ کے لیے بھی میاں نواز شریف سے بے وفائی نہیں کی اور وہ میاں نواز شریف کے انتہائی وفادار وہاں کیا ہوا کہاں پر اجلاس میں اجلاس میں وہاں مزمتی قرارداد متفقہ کیسے منظور ہوگی وہ آپ نے جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا اور جب وہ ٹیلی ویژن پہ آئے تو انہوں نے کہا کہ میں نواز شریف کے ساتھ کھڑا ہوں میں فوج کے ساتھ نہیں کھڑا کونسل کی سلامتی کونسل کون سی جب ٹیلی ویژن پہ آئے ادھر سن لو جب پریس وہ ریکارڈ ہوتی ہے چلو میں بتا رہا ہوں آپ کو وہ ریکارڈ ہوتی ہے تو سنا دو تو ایسے کوئی نہیں وہ انہیں سنانے کی کیا ضرورت ہے میں نے آپ کو کہا کہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے جو پبلک سٹانس ہے پتہ نہیں کون ہے پتہ نہیں انہیں کیسے صبر آ گیا ہے آج جو کچھ انہوں نے کیا ہے آپ مجھے یہ بتائیں میاں محمد شہباز شریف کا ہم ذکر کر رہے تھے میاں محمد شہباز شریف کے پاس اب نواز شریف کے حق میں کوئی بات اداروں کو کہنے کی ہے دیکھو میاں نواز وہ اور چودھری نثار علی خان درمیان میں اس لیے پڑھتے تھے کہ ہم معاملہ حل کرتے ہیں دیکھو میاں نواز شریف ہو یا چودھری نثار ہو ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے مسلم لیگ نون ان کی حیثیت تو آپ نے اب ٹکے کی نہیں چھوڑی مسلم لیگ نون وہ ہے جو میاں نواز شریف کہتے ہیں پالیسی وہ ہے جو میاں نواز شریف کہتے ہیں اور پارٹی کا موقف وہ ہے جو میاں نواز شریف کہتے ہیں اور لوگ اس موقف کے ساتھ ہیں عوام نون کے حامی اس موقف کے ساتھ ہیں جو نواز شریف کا موقف ہے شہباز شریف تو زیرو ذرا میری بات سن لو فوج اگر چاہتی نا تو یہ بھی معاملہ جو میں آپ کو بیان کرنے لگا ہوں اس کو اور طرح لیتی لیکن ان کے بیان پہ لوگ اعلیٰ عدالتوں میں جو جا رہے ہیں اور جو ریٹین کر رہے ہیں اور جو ہیرو بن رہے ہیں ایک سیکنڈ کے لیے وہ بعد میں ڈسکس کریں گے ابھی ڈسکس نہیں کریں گے ایک سیکنڈ یہ بڑی ضروری بات آپ کر دی ہے اس پہ ہے بہت باتیں کریں گے دیکھیں جو آرٹیکل 6 ہوتا ہے نا وہ صرف حکومت پاکستان کا پریروگیٹو ہے کہ وہ اس پہ جا سکتی ہے پرائیویٹ پرسن نہیں جا سکتا جتنے جا رہے ہیں صرف نمبر بنانے کے لیے جا رہے ہیں لیکن یہ بہت سنجیدہ معاملہ ہے دن 15 ہیں ان 15 دنوں میں سے بس کل ہی کا دن ہے آ جائے گا قائم مقام وہ جو نگران وزیر اعظم ہے 30 مئی تک خاقان عباسی وزیر اعظم ہیں اچھا بات سنو اور یہ گورنمنٹ ہے آپ سنو میں نے اور اس گورنمنٹ کا آئینی اختیار ہے بھائی شروع میں نے یہاں سے کیا تھا کہ میری جگہ اٹھا کے آپ کو بٹھا دیا جائے تو میں زیرو ہو گیا جب اگلی حکومت آتی جب پتہ لگ جاتا ہے آئینی طور پر 30 مئی تاریخ سے پہلے کیسے زیرو ہو گیا بھائی آپ ذرا ایک اور خبر شاید آپ نے نہیں پڑھی چیف جسٹس 15 دن کے لیے سرکاری دورے پر اس ملک سے باہر چلے گئے ہیں اس پہ مجھے نہ کہنا کہ اچھا یہ بتاؤ اس کا کیا تعلق ہے اور آصف سعید کھوسا صاحب ہاں جی وہ اس ملک کے چیف جسٹس بن گئے تم اس کا کوئی مطلب نکالنا چاہ رہے ہو توہین عدالت کرنا چاہ رہے ہو میں کوئی توہین شاہین نہیں کرتا میں تو علی کیا مطلب ہے آصف سعید کھوسا کیا کریں گے آپ ذرا سن لو آپ اخبار نویس ہو اس پہ ذرا سوچنا اور اس پہ ذرا غور کرنا لیکن میری پھر آپ کو پتہ لگے گا آپ مجھے ایک اور بات بتا دو میاں محمد نواز شریف کے پاس دبئی کا اقامہ تھا تھا میاں محمد نواز شریف اس ملک کے پرائم منسٹر تھے 100% تھے تیسری بار تھے ان کے پاس دبئی کا اقامہ ہونا کیا آرٹیکل 6 میں نہیں آتا اچھا ہاں اس یہ ایک بڑی غور والی بات ہے کہ ایک ملک کا سٹنگ پرائم منسٹر کسی دوسرے ملک کی وفاداریاں اس ملک کے ساتھ ہیں آپ کے تصور کر سکتے ہیں کہ امریکہ کے صدر جو ہیں وہ سعودی عرب کے ملازم ہو آپ کے تصور کر سکتے ہیں کہ ہندوستان کا وزیر اعظم جو ہے تو یہ صرف یہاں ہو سکتا ہے نا بنگلہ دیش کا یہاں تم آدھا گھنٹہ اس بات پہ بات کر رہے ہو کہ وہ بڑا محب وطن ہے وہ اس کی بات یہ ہے اس ملک میں
یہاں اس ملک سے وفادار رہیں گے. لیکن بات یہ ہے, سن لو, لیکن اس ملک سے وفاداری کرنی پڑے گی. لیکن اقامہ کی وجہ سے آپ نے آرٹیکل 6 اس پہ نافذ نہیں کیا, حالانکہ اعتزاز احسن کہہ رہے ہیں. کوئی نہیں, ابھی ابھی آپ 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 یہ میں آپ کو اگلے سیگمنٹ میں بتاؤں گا کہ اور کیا ہونے والا ہے اس میں, اور کیا ہونے والا ہے. ایک راز بتاؤں میں کہ اقامہ میں وہ حکومت دبئی کے یا کسی غیر ملکی کے ملازم نہیں تھے, مسلی کے ملازم, وہ اپنے بیٹے کے ملازم, مسلی کے ملازم, اپنے بیٹے کے, مسلی کے ملازم تھے. میں اور پاکستانی کے ملازم تھے. میں اور بات کرتا ہوں, ان کا بیٹا ہمارے سر آنکھوں پہ, ان کا پیسہ لینا اخلاقی طور پہ کوئی جرم نہیں ہے. ایک بات یاد رکھو, جب ملک کا پرائم منسٹر بن جاتا ہے نا بندہ, تو اس پہ شاید قانونی سے زیادہ اخلاقی دباؤ بہت ہوتا ہے. اور کسی قوم کا پرائم منسٹر اگر کتنا ہی بڑا اقامہ ہو اور اس اقامے پر وہ کہیں کہ میں نے تو بیٹے سے لیا تھا اور میں نے پیسے نہیں لیے تھے. دیکھیں خوشبودی خان جس چیز کو خود عمران خان جو سب سے بڑا مخالف ہے, جس نے میاں نواز شریف کے خلاف مقدمہ دائر کیا سپریم کورٹ میں, وہ کہتا ہے کہ فیصلہ کمزور تھا, کمزور وجوہات کی بنا پہ فیصلہ دیا گیا. ناظرین یہاں پہ ہم بریک لیں گے اور بریک کے بعد مزید باتیں کریں گے, لیکن ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ناظرین عمران خان صاحب نے مطالبہ کیا ہے کہ میاں نواز شریف کے خلاف جو ہے وہ غداری کا مقدمہ چلایا جائے, اور جو ہے پاکستان عوامی تحریک کے سیکرٹری جنرل خرم گنڈا پور صاحب نے کہا ہے کہ میاں نواز شریف کے خلاف غداری کا مقدمہ دائر کیا جائے, اور بھی کچھ لوگوں نے کہا کہ میاں نواز شریف کے خلاف غداری کا مقدمہ چلایا جائے. ایک بات تو جو ابھی خورشید علی خان نے کی کہ غداری کا مقدمہ جو ہے وہ حکومت پاکستان جو ہے وہ فائد دائر کر سکتی ہے, کوئی عام پرائیویٹ سٹیزن نہیں کر سکتا. اور تیسری بات یہ کہ اگر انٹرم گورنمنٹ آنے کے بعد بھی آپ میاں نواز شریف کے خلاف خورشید علی خان غداری کا مقدمہ درج کرتے ہیں, تو یہ پاکستان کے وجود کو خطرے میں ڈالنے والی بات ہوگی کہ پاکستان کے ایک مقبول لیڈر کو جب آپ غدار کہتے ہیں تو آپ اس کے فالوورز عوام کو بھی غدار کہیں گے. تو آپ کس طرح پاکستان کے دوست بنتے ہیں, کس طرح پاکستان کے حامی بنتے ہیں؟ آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ پاکستان کے اتنے بڑے عوام کی تعداد کو جو کروڑ48 گھنٹے, یہ پتہ نہیں شاید کئی گھنٹے ہو جائے. ایک بات میں آپ کو بتا دوں, ایک آرٹیکل ہے 190, آپ نے جو کچھ آج کیا نا سپریم جوڈیشل کونسل یا کمیٹی میں, میں آپ کو ذرا یہ پڑھ کے سنا دوں, پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ کیا ہے. سپریم کورٹ میں ترجمہ کیجیے گا, سپریم کورٹ کیا کر سکتے, پہلے انگریزی بھی سن لیں. آل ایگزیکٹو اینڈ جوڈیشل اتھارٹیز, جی آل اتھارٹیز, آل ایگزیکٹو اتھارٹیز اینڈ جوڈیشل اتھارٹیز تھرو آؤٹ پاکستان شیل ایکٹ ان ایڈ آف سپریم کورٹ. فوج, تمام ادارے سپریم کورٹ کے حکم کو مانیں گے. ہاں, سپریم کورٹ کے حکم کو نہیں مانیں گے, اس کی ایڈ میں کام کریں گے. جب اس ملک کے وجود کو خطرہ ہو جائے گا تو 190 بھی موجود ہے. آپ تو آرٹیکل 6 میں کہہ رہا ہوں کہ جب تک ان کی حکومت ہے نہ یہ کریں گے, نہ اس کو تحرک ملائیں گے, نہ کوئی کر سکتا ہے نواز شریف کے خلاف. میں آپ کو ایک سمپل بات ذرا سن لیں, نواز شریف صاحب کی پہچان کیا ہے؟ میں نے اگلے دن بھی آپ کو عوامی لیڈر, ذرا سن لیں, کل تک فوج کے لیے کام کرنا, آج عوامی لیڈر. 2.5 کروڑ ووٹ لیے ہیں بھائی, 2.5 کروڑ روپے, 2.5 کروڑ کس نے دلوائے؟ وہ ادھر کس نے کہا تھا 2013 میں فلاں نے کیا آر او بھائی, زرداری صاحب کا اور بیانیہ ہے, عمران خان کا اور بیانیہ. اگر ہم ان کا بیانیہ مان لیں تو پھر کن کے ہوئے میاں صاحب؟ لیکن میری ایک بات سنو, اگر آپ نے میاں نواز شریف کے خلاف مقدمہ چلانا ہے تو وہ راتوں رات فیصلہ نہیں ہو سکتا. ہیرو کدھر سے بن گئے؟ سپریم کورٹ کچھ ہیرو کدھر سے بن گئے؟ کل تو فوج کے ساتھ تھے, ہمیں کہتے تھے ذرا یہ سوال کریں فلانا,
اور اس کے نتیجے میں عمر لگ جائے مجھے تاکہ میں چل دیکھو افواج پاکستان. اب میرے سے جب آپ یہ سوال کرو کہہ رہے ہیرو کی طرح سے بنے. دیکھو پاکستان کی تاریخ میں پاکستانی فوج کو اس طرح سے اچھا جب آپ کو وہ حضور کی بات کریں گے تو آپ ہیرو بن جائیں گے. نہیں ہیرو کی بات نہیں ہے. انہوں نے فوج کو چیلنج کیا اور میاں نواز شریف کھڑے ہیں کدھر پاکستان کے اندر کھڑے ہیں کدھر کھڑے ہیں بھاگے نہیں اپنے قدموں پہ کھڑے بھاگ سکتے تھے تو کھڑے رہے نا جا سکتے کھڑے رہے. دیکھیں پھر یہ کیوں پاکستان سے میاں نواز شریف جا سکتا ہے نہیں جا رہا فلاں نہیں سکتا. دیکھو میری بات سنو وہ تو رات دن ترلے ڈال رہے ہیں این آر او کے لیے. این آر او نہیں ہو رہا نہیں ہو رہا نہیں ہو رہا. بات یہ ہے کہ این آر او نہیں ہو رہا یا جو میاں نواز شریف چاہتے ہیں کہ انہیں الیکشن میں جو ہے وہ ایک بڑی وسیع کامیابی ہے یا این آر او مل جائے. اور آپ نے اس پوری صورتحال پر جو ہے ہم دونوں کی رائے سنی ہے. اس رائے میں درست کیا ہے اور درست کیا نہیں ہے یہ فیصلہ کرنا ہے آپ نے, کیونکہ ہم نے تو آپ کو سہولت میسر کرنے کے لیے آپ کو کچھ نہیں ہے فیصلہ آپ کو بہتر فیصلہ کرنے کے لیے آپ کی معاونت کے لیے بحث کی ہے. اجازت دیجئے ڈی این اے پروگرام سے انجم رشید کو, خوشنود علی خان کو اور ڈی این اے کی پوری ٹیم کو.